السلام علیکم ورحمت اللہ۔ معزز خواتین و حضرات، حکمت سلطان میں خوش آمدید۔ خواتین و حضرات، آج کا ہمارا یہ نسخہ خاص طور پر ان مرد حضرات کے لیے ہے جو شہوت کو زیادہ پسند کرتے ہیں اور روزانہ اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے بہت ہی خاص نسخہ ہم لے کے آئے ہیں، جس کو سونے کے پانی سے بھی اگر لکھا جائے یا بنایا جائے تو اس کی قیمت شاید ادا نہ ہو سکے۔ میرے عزیز، یہ نسخہ استعمال کرنے کے بعد آپ روزانہ اپنی بیوی کے پاس دو دفعہ جائیں گے تو تیسری دفعہ پھر آپ کا دل کرے گا۔ یہ اتنا قدیم اور شاندار نسخہ ہے کہ انشاءاللہ آپ کی صحت بھی برقرار رہے گی اور آپ کی شہوت کو بھی چار چاند لگ جائیں۔ نسخہ بتانے سے پہلے ہماری گزارش ہے کہ اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ دوسروں کا بھی فائدہ ہو سکے۔ میرے عزیز، آپ دیکھ رہے ہیں یہ تین چیزیں آپ کی سکرین پر آپ کو نظر آ رہی ہوں گی۔ پہلے نمبر پہ یہ جو پیالی کے اندر ہے یہ دیسی گھی ہے۔ دیسی گھی ہونا شرط ہے، جو گاؤں کا دیسی گھی ہوتا ہے یا آپ نے خود بنایا ہوا ہو دیسی گھی، وہ والا دیسی گھی ہو، اور ایک خالص دودھ کا گلاس آپ کو نظر آ رہا ہے، اور ایک انڈا۔ شرط یہ ہے کہ انڈا دیسی ہونا چاہیے، دیسی مرغی کا، برائلر کا انڈا نہیں ہونا چاہیے، انڈا دیسی ہونا چاہیے اگر آپ نے نسخے کا بھرپور فائدہ اٹھانا ہے۔ تو ناظرین، یہ بتانے کا طریقہ ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ عزیز، ان تینوں چیزوں کو آپ دیجگی میں ڈھال کے، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں، انڈا، دودھ اور گھی آپس میں مکس ہو جانا چاہیے ہلکی آنچ پر۔ اس کو پکاتے رہیں، پکاتے رہیں، ایک گلاس کا پونا گلاس دودھ رہ جائے، ایک کپ اس میں سے جو ہے وہ خشک ہو جائے دودھ۔ میرے عزیز، یہ دودھ دو کپ رہ جائے گا، تو اس طرح کپ میں ڈھال کر آپ پئیں، تو مسلسل آپ ایک ماہ پئیں، اس کے بعد آپ نظارے لیں، مزے لیں اور اپنی بیوی کی خدمت کریں اور اس سے خدمت کروائیں، وہ آپ سے خوش ہو جائے گی، آپ کی زندگی میں خوشیاں لوٹ آئیں گی اور انشاءاللہ آپ خوش ہو جائیں گے۔ آپ ہمیں دعائیں دیں گے، ہماری ویڈیو کو شیئر اور لائک ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔